बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब गवर्नर सिंध, जनाब मुराद अली शाह साहब वज़ीर आला सिंध, जनाब लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल DGFW, जनाब शाहिद अशरफ तारड़ साहब चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी, जनाब जनरल शाहिद बेग मिर्ज़ा साहब कमांडर 5 कोर, मुअज़्ज़िज़ मेंबरान पार्लियामेंट व सिंध असम्बली, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। तामीर वतन के सफ़र में आज हम एक नया संग मील अबूर करने जा रहे हैं। मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ कि उसने हमें इसकी तौफीक बख्शी और हम इस पाक सरजमीन पर नए रास्तों का जाल बिछा रहे हैं। कराची हैदराबाद मोटरवे का इफ्तिताह इसी सिलसिले की एक कड़ी है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, रास्ता मंजिल का पता देता है। रास्ते मुश्किल हों तो मंजिल तक रसाई भी मुश्किल हो जाती है, और अगर मंजिल तक पहुंचना है तो पहले रास्तों को आसान बनाना होगा। अगर वतन की तामीर हमारी मंजिल है तो फिर मोटरवेज हमारी नागुज़ीर ज़रूरत है। इन्हीं पर चलकर तरक्की का सफ़र तय होगा। यही वो शरियाने हैं जिनमें मैशियत का खून गर्दिश करता है। लोग करीब आते हैं, फासले कम होते हैं। हमारी मंजिल तामीर वतन के ज़रिए कौमी यकजहती का फ़रोग़ है। जब कराची से पेशावर तक मोटरवे बनेगी तो अवाम में फासले कम होंगे। एक तरफ तजारती काफ़िले रवां दवां होंगे और दूसरी तरफ पाकिस्तान के अवाम एक दूसरे के करीब आएंगे। मुझे ये जानकर खुशी हुई है कि कराची से हैदराबाद तक मोटरवे की तामीर का काम तेज़ी से जारी है। 60% से ज़्यादा काम मुकम्मल हो चुका है। पुल बन रहे हैं, इंटरचेंज तामीर हो रहे हैं, सर्विस रोड्स पर काम हो रहा है, और दूसरी तरफ मुल्तान से सक्खर तक मोटरवे की तामीर भी जारी है। आज लोग अपनी आंखों से एक नया पाकिस्तान तामीर होता देख रहे हैं। हमने अल्लाह ताला के फजलो करम से और अल्लाह की तौफीक से इस ख्वाब को ताबीर दी है। मोटरवेज, मेट्रोज अब ख्याली बातें नहीं रहीं, ये वो वादे हैं जो पूरे हो रहे हैं। हमने 2013 में आवाम से जो वादे किए थे उनको पूरा कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इंशाअल्लाह 2018 तक तमाम वादे पूरे होंगे। तामीर एक विजन का तकाजा करती है। कौम की तामीर खेल नहीं। इसके लिए विजन, जज्बा, कुव्वत कार और आवाम से मोहब्बत ज़रूरी है। हमने इसी ज़ादे राह के साथ 3 साल पहले तामीर पाकिस्तान के इस सफ़र का आगाज़ किया था। मैशियत की ज़बूं हाली हमारे सामने थी। मुल्क दिवालिया होने के करीब था। नौजवानों के पास तालीम थी मगर रोज़गार नहीं था। हुनर था मगर इसका ख़रीदार कोई नहीं था। ऐसे नौजवानों के जज्बात से खेलना आसान होता है, उन्हें गुमराह किया जा सकता है। इस मुल्क में ऐसे लोगों की कमी नहीं जो अपने मफादात के लिए कभी मज़हब और कभी सियासत के नाम पर नौजवानों में हैजान पैदा करते हैं, उनके अखलाक को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं।
عوام جانتے ہیں کہ یہ لوگ نوجوانوں سے بھی مخلص نہیں، قوم سے مخلص نہیں۔ ہمیں اپنی نئی نسل کو ایسے عناصر سے بچانا ہے۔ اس کے لیے معیشت کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا ناگزیر ہے۔ جب معیشت اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جاتی ہے تو پھر معاشی سرگرمیوں میں یقیناً تیزی آتی ہے، تجارت ہوتی ہے اور نئے روزگار پیدا ہوتے ہیں، نوجوانوں کو ملازمتیں اور کام ملتا ہے، پھر ان نوجوانوں کا اتصال کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہم نے دن رات ایک کر کے معیشت کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ معیشت اپنے پاؤں پر کھڑی ہو رہی ہے، ساری دنیا اس کا اعتراف کر رہی ہے الحمدللہ۔ عالمی مالیاتی ادارے پاکستان کو ابھرتی ہوئی معیشتوں میں شمار کر رہے ہیں۔ کراچی اسٹاک ایکسچینج ماضی کے سارے ریکارڈ توڑ چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، یہ اللہ کا فضل ہے کہ 3 سال کی ہماری محنت کا ثمر ماشاءاللہ قوم کے سامنے آ رہا ہے۔ معیشت میں استحکام اور تیزی کے لیے ایک مضبوط انفراسٹرکچر ناگزیر ہے۔ دنیا میں جس ملک نے بھی ترقی کی اس نے سب سے پہلے اپنے انفراسٹرکچر کی تعمیر کی۔ ترکی کی مثال لے لیجئے اور ملیشیا کی مثال لے لیجئے۔ جدید مسلم دنیا میں ترقی کے یہ 2 ماڈل ہیں، اور شاید آج تیسرا پاکستان بھی اس میں شمار ہوتا اگر پاکستان کے اس مومنٹم کو روکا نہ جاتا جو کہ 1990s میں ہم نے شروع کیا تھا، جس کی بنیاد ہم نے 1991 میں رکھی تھی۔ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ موٹر ویز بنائیں، ایئرپورٹس بنائے، اب میٹروز بھی چلائی ہیں۔ اس کے بعد اب سرمایہ کار جو ہیں وہ پاکستان کا ماشاءاللہ رخ کرنا شروع کر چکے ہیں، اور آج تعمیر کا یہ سفر کئی سنگ ہائے میل عبور کر چکا ہے۔ اعلیٰ انفراسٹرکچر کی تعمیر کا کام تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ ان تعمیری سرگرمیوں نے روزگار کے بہت سے مواقع پیدا کر دیے ہیں۔ موٹر ویز کے ساتھ ساتھ سی پیک یعنی چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا عظیم الشان منصوبہ کئی مراحل طے کر چکا ہے۔ اس سے ہزاروں نوجوانوں کو روزگار مل رہا ہے اور لاکھوں کو انشاءاللہ آنے والے وقت میں ملے گا۔ آج دنیا ایک نیا پاکستان دیکھ رہی ہے الحمدللہ، ایک ابھرتا ہوا پاکستان۔ ابھی تو آپ نے دیکھا یہاں پہ اس ویڈیو پر کہ اس سیکشن پہ کیا سرگرمیاں جو ہیں اس وقت چل رہی ہیں، اور کہیں موٹر وے بن رہا ہے، کئی ٹراما سینٹر بن رہے ہیں، کئی اسکول بن رہے ہیں، اور پھر جو ہے وہ موٹر وے جو ہے وہ بالکل عالمی اسٹینڈرڈ کی موٹر وے بن رہی ہے۔ اس کے لیے میں یقیناً جنرل افضل کو بھی اور چیئرمین نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو بھی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ وہ تیزی سے اس کی تعمیر کر رہے ہیں، تیزی کے ساتھ۔ اور انشاءاللہ جیسے کہ آپ کو بتایا ہے کہ یہ موٹر وے اللہ کے فضل و کرم سے اس سال کے یعنی چند مہینوں کے بعد مکمل ہو جائے گی۔ اور آج میں کراچی سے یہاں پہ آیا ہوں ہیلی کاپٹر سے، پورا راستہ میں نے اس موٹر وے کو ہیلی کاپٹر سے دیکھا ہے۔ ہیلی کاپٹر لو فلائنگ کر رہا تھا اور میرے دائیں سائڈ پہ موٹر وے تھی، ہم موٹر وے کے بائیں سائڈ پہ اڑ رہے تھے، اور ایک ایک چپے کو میں نے موٹر وے کو دیکھا ہے۔ اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ یہ بھی موٹر وے پاکستان کی کسی بھی موٹر وے سے یہ کم نہیں ہوگی، بلکہ انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ بہتر ہوگی۔ خواتین و حضرات، آج کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ سڑکوں کی کیا ضرورت ہے۔ ہاں، چارٹر طیاروں پر اڑنے والوں کو سڑکوں کی ضرورت نہیں ہے، مگر اس ملک کے عوام کو اس کی ضرورت ہے۔ ان لاکھوں پختونوں کو اس کی ضرورت ہے جو روزگار کے لیے کراچی رہتے ہیں مگر اپنے پیاروں سے رابطہ بھی قائم رکھنا چاہتے ہیں۔ ان سے پوچھیں کہ اس موٹر وے کی کیا قدر و قیمت ہے۔ بلوچستان کے ان غریب لوگوں کو سڑکوں کی ضرورت ہے جو بیمار ہو جائیں تو وقت پر ہسپتال نہیں پہنچ سکتے۔ ان سڑکوں کی پنجاب کے ان کسانوں کو بھی ضرورت ہے
जिन्हें अपनी फसल को मंडी तक पहुंचाना है। इन सड़कों की सिंध के अंदर मज़दूरों को भी ज़रूरत है, किसानों को भी ज़रूरत है, जो अपने गांव से रोज़गार की तलाश में हर रोज़ शहरों का रुख करते हैं। इन सड़कों की उन तालिब इल्मों को भी ज़रूरत है जिन्हें सुबह सवेरे तालीमी इदारों तक पहुंचना होता है, और जो हवाई जहाज़ों में उड़ते हैं या हेलीकॉप्टरों पर सैरें करते हैं, वो कभी ज़मीन पर उतर कर देखे तो सही कि अवाम के लिए सड़कों की क्या अहमियत है। वो कभी नहीं समझ सकते कि अवाम को मेट्रो की क्या ज़रूरत है, बल्कि उन्होंने मेट्रो को जंगला बस कह दिया। और सड़कों की अहमियत समझने के लिए कुछ विज़न चाहिए होता है, इसके लिए अवाम से ताल्लुक़ चाहिए होता है। और अभी आपको बता रहे थे DGFW भी और चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी भी आपको बता रहे थे कि अब ये सड़क कराची से शुरू हो चुकी है, हैदराबाद पहुंचने वाली है मोटरवे। इसके दोनों साइडों पे प्लांटेशन हो रही है। इसकी साइनेज जो है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की है। यहाँ पर भी रेस्ट एरियाज़ बनेंगे इंशाल्लाह। ज़मीन का मसला था, लेकिन उस पर भी काम जल्द शुरू हो रहा है। और आप कराची से कोई अगर हैदराबाद सफ़र करना चाहते हैं तो सफ़र भी करें, अगर पिकनिक के तौर पे आना चाहते हैं तो आएँ, किसी रेस्ट एरियाज़ में आके चाय पिएँ, खाना खाएँ, फिर कराची वापस चले जाएँ। हैदराबाद वाले आएँ, चाय पिए, फिर हैदराबाद वापस चले जाएँ। अब ये रुकेगी नहीं इंशाअल्लाह ताला। ये जो मोटरवे है ये अब हैदराबाद जब पहुँचेगी तो उससे पहले जैसे कि अभी बताया चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने कि हैदराबाद जब ये पहुंचेगी तो इंशाल्लाह फिर ये आगे सक्खर जाएगी और 6 लेन मोटरवे सक्खर जाएगी, जिसका अभी इंशाल्लाह चंद महीनों में उसका कॉन्ट्रैक्ट फाइनलाइज हो जाएगा। और फिर सक्खर से मुल्तान इस वक्त अंडर कंस्ट्रक्शन है, उस पर तामीर शुरू हो चुकी है। आगे मुल्तान से लाहौर तामीर शुरू हो चुकी है, और मुझे ये उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये अगले 2 से 3 सालों में ये तमाम मोटरवेज़ मुकम्मल हो जाएंगी। हमने इसकी बुनियाद रखी है और इंशाल्लाह 2019 तक इंशाल्लाह ये मोटरवेज़ मुकम्मल हो जाएंगी, लेकिन उससे पहले भी साथ साथ होती रहेंगी, उससे पहले भी हो जाएंगी। मेरा ख्याल है कि बहुत सारा हिस्सा इसका जो है वो इससे पहले हो जाएगा, लेकिन 2019 तक ये कराची से पेशावर तक आपके पास अल्हम्दुलिल्लाह एक 6 लेन बड़ी खूबसूरत मोटरवे मौजूद होगी। और आप जो जहाज़ों से जाते हैं आजकल देखें, आप इस सड़क पर ट्रैफिक तो ज़रा देखें कितनी ट्रैफिक है, लेकिन मोटरवे आज पहली दफ़ा बन रही है। भाई अगर 1990 के अंदर, जैसे मैंने पहले कहा है, उस काम को जारी रखा जाता जो हमने शुरू किया था 1990s में, जिसकी 1991 में बुनियाद रखी थी, आज न सिर्फ कराची पेशावर तक मोटरवे पाकिस्तान के अंदर होती, बल्कि पाकिस्तान सूबे में चप्पे चप्पे पे मोटरवे होती। आपको ये भी याद होगा कि उस ज़माने में कराची से गवादर तक हमने एक हाईवे बनाई थी। ये 1997 की बात है, जब दोबारा हमारी हुकूमत आई। कराची से गवादर हमने एक हाईवे बनाई, जो कि बाद में फिर तूफ़ान आया, बारिशें हुई और फिर वहाँ फ्लड्स आए, जिसकी वजह से वो टूट फूट गई और उसको शायद बहुत अच्छी तरह से रिपेयर भी नहीं किया गया। अब तो वहाँ पर बलूचिस्तान में एक यानी ज़बरदस्त किस्म के हाईवेज़ और वहाँ पर ये एक्सप्रेसवेज़ बन रहे हैं। अभी गवादर से आप कोयटा जा सकते हैं हाईवे पे, और जो हाईवे ऐसी थी पहले, जो सड़क थी कि 2 दिन में भी पहुंचना मुश्किल होता था कोयटा से गवादर, आज सुबह आप नाश्ता करें गवादर, दोपहर का खाना आप जाके तो कोयटा में खा सकते हैं। और एक अजीमुशान सिलसिला सड़कों का जो है वो बन रहा है वहाँ पे इस बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान जबकि किसी ने उस पर तवज्जो नहीं दी, आज सबसे ज़्यादा तवज्जो अल्लाह के फजल व करम से कम्युनिकेशन में, इंफ्रास्ट्रक्चर में आज बलूचिस्तान पे दी जा रही है। गवादर एक स्टेट ऑफ द आर्ट पोर्ट बनने जा रहा है, और गवादर के अंदर जो है वो हम एक उसको अपना बेहतरीन पोर्ट
اس کو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ جانتے ہیں ہماری جو پچھلے 3 سالوں میں سرگرمیاں رہی ہیں اس پہ کتنی توجہ رہی ہے گوادر پہ ہماری, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ بالکل جو بلوچستان ہے اس کی تبدیلی پوری دنیا کو نظر آنی چاہیے, اور جو کہ اب اللہ کے فضل و کرم سے ہونے جا رہی ہے. بلوچستان KPK سے مل رہا ہے ڈائریکٹلی ہائی ویز کے ذریعے سے, اور پھر بلوچستان ادھر سندھ سے مل رہا ہے, بلوچستان ڈیرہ غازی خان کے ذریعے سے پنجاب سے مل رہا ہے, اور پھر بلوچستان جو ہے وہ ماشاءاللہ ایک اس کے اندر ایک بہت تیزی کے ساتھ ترقی کا ایک پورا پلان بن چکا ہے. گوادر جب ہماری ایک دوسری پورٹ بنے گی تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ گوادر سیدھا کنیکٹ ہوگا چائنا کے ساتھ. اور یہ جیسے میں نے ابھی آپ کو KPK کہا ہے تو KPK سے آگے گلگت بلتستان ہے, تو گوادر گلگت بلتستان کے ساتھ کنیکٹ ہو رہا ہے, اور پھر چائنا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ایک بہت اچھی ہائی وے کے ذریعے سے کنیکٹ ہوگا. ہم سینٹرل ایشین ریپبلکس کے ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو کنیکٹ کر رہے ہیں. یہ کنیکٹیوٹی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. جو 10 ممالک ہیں سینٹرل ایشیا میں جن کی انشاءاللہ اگلے چند ہفتوں میں ECO کانفرنس جو اسلام آباد میں منعقد ہو رہی ہے, وہ سب ملک انشاءاللہ گوادر کے اس پورٹ کو استعمال کریں گے اپنے امپورٹس کے لیے بھی, اپنی ایکسپورٹس کے لیے بھی, اور اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی ایک اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی اس ملک کے اندر. تو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ ماشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ یہ سارے کام جو ہے مکمل ہو رہے ہیں. ابھی یہاں پر چیف منسٹر صاحب نے بھی, مراد علی شاہ صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا, اور پھر میں نے اس کا مشورہ کیا ہے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے چیئرمین سے. تو یہ ابھی جام شورو سے 7 جو 126 کلومیٹر کی جو ہائی وے ہوگی اس کی ڈیولائزیشن ہم اس کو ڈیولائز کر رہے ہیں, اور یہ ایک بہترین ہائی وے میں منتقل ہوگی جس کو انشاءاللہ فیڈرل گورنمنٹ اور سندھ جو ہے وہ مل کر انشاءاللہ اس کو تعمیر کریں گے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ ماشاءاللہ یہ بھی ایک ہمارے اس پروگرام میں شامل ہے, اور جس پہ کہ ہم انشاءاللہ جلدی سے عمل کرنے والے ہیں. یہ صرف سڑکوں کی نہیں بات یہاں پر, اور موٹر ویز سندھ میں بھی بن رہے ہیں, موٹر ویز KPK میں بھی بن رہے ہیں, موٹر ویز پنجاب کے اندر بھی بن رہے ہیں, اور موٹر ویز بلوچستان میں بھی بن رہے ہیں. اور ابھی یہ تو ابھی سڑکوں کی بات کریں, اس کے علاوہ بے شمار اور سڑکیں بن رہی ہیں. موٹر ویز تو 6 لین موٹر ویز ہیں, لیکن جو ہائی ویز ہیں جو 4 لین ہیں وہ تو بے شمار بن رہی ہیں پاکستان کے اندر. ایک نقشہ تبدیل ہو رہا ہے اللہ کے فضل و کرم سے. اسی طرح سے میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو بجلی ہے وہ بجلی بھی ماشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ پاکستان دوبارہ واپس آ رہی ہے. چلی گئی تھی, روٹ کر چلی گئی تھی بجلی پاکستان سے, پتہ نہیں کیوں ہم نے اس کو دھکا دیا یا کیا ہوا, لیکن بجلی پاکستان آپ جانتے ہیں کہ پچھلے سالوں میں کہ بجلی پاکستان میں نہیں تھی, اور اس کو ہم واپس لائے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے, اور واپس آ رہی ہے. 2018 تک انشاءاللہ مکمل طور کے اوپر پاکستان واپس آ جائے گی بجلی, اور پاکستان کو لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی. 10,000 میگا واٹ جو ہے وہ ہم سسٹم میں اس سال اور اگلے سال کے شروع تک شامل کریں گے, اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ اگلے چند اور سالوں میں یہ جو 10,000 کی فگر 30,000 تک پہنچ جائے گی. ہمیں تو آگے کا سوچنا ہے, آج کا نہیں. ہم وہ لوگ نہیں جو ماضی میں رہتے ہیں, ہم نے تو آگے کا سوچنا ہے کہ آج اگر آج بجلی کی یہ ریکوائرمنٹ ہے تو اگلے 10 سال میں, 20 سال میں, 50 سال میں کتنی ہوگی. ابھی ہم اپنا یہاں پہ کوئلے کے کارخانے بنا رہے ہیں جو کوئلے سے بجلی بنائے گی. یہاں پر LNG گیس سے بجلی بنانے والے کارخانے بنا رہے ہیں, اور بہت کم ریٹ پہ ہم بنا رہے ہیں ان کو, جو شاید پہلے دگنے ریٹ پہ بنتے ہوں گے آج آدھی قیمت پہ بن رہے ہیں. ہم یہاں پر جو ہے وہ سولر پاور پلانٹس بنا رہے ہیں, ہم ونڈ ملز یہاں پہ بنا رہے ہیں جو کہ خاص طور پہ یہ سندھ کے ساحل پہ جو ہے وہ تھٹا کے علاقے میں بن رہی ہیں.
اور اسی طرح سے پاکستان میں ہم ہائیڈرو پاور جو پروجیکٹس بنا رہے ہیں. ابھی انشاءاللہ بھاشا ڈیم ہے, جو بھاشا ڈیم نہ صرف 4500 میگا واٹ بجلی فراہم کرے گا, بھاشا ڈیم ایک بہت بڑا ڈیم بھی ہوگا جو پاکستان کے کاشتکاروں کو, پاکستان کے جو ہے وہ زمینداروں کو جو ہے وہ ان کی ضرورتیں پوری کرے گا, پاکستان کی زمینوں کو سیراب کرے گا. اور وہ منگلہ سے بھی اور وہ تربیلا سے بھی بڑا ڈیم بن رہا ہے, اور انشاءاللہ وہ اس کے لیے ہم نے ابھی 100 ارب روپے خرچ کر کے اس کی زمین خریدی ہے. اس کے لیے اب کام شروع کیا جا رہا ہے, اور اس بہت بڑا منصوبہ ہے, وقت تو لگے گا, لیکن آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ مستقبل کی پلاننگ ہے یا نہیں ہے. یہ مستقبل کے منصوبے ہیں, اور کوئی یہ نہیں دیکھیں کہ ہم اپنا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہی کریں کہ جو ہمارے ہوتے ہوئے نظر آئیں. ہم تو آج یعنی کہ اگر بھاشا منصوبے کی اگر آج بات کر رہے ہیں تو بھاشا کے منصوبہ جو ہے وہ تو آج سے 10 سال کے بعد مکمل ہوگا. ہم نے اپنے لوگ آتے رہتے ہیں, جاتے رہتے ہیں, ہم نے اپنے ملک کے بارے میں سوچنا ہے کہ پاکستان کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے, پاکستان کو کن چیزوں کی ضرورت ہے, پاکستان کی جو ایگریکلچر ہے اس کو کس چیز کی ضرورت ہے, پاکستان کے اندر بجلی کو سستی کیسے کیا جائے, پاکستان کے آنے والے 20 سالوں میں کتنی بجلی کی پیداوار ہونی چاہیے. تو یہ سب یہ تو دو ان سیکٹرز کی بات ہے. میں سوشل سیکٹرز کی بھی بات کرتا ہوں, ایجوکیشن ہے, ہیلتھ ہے, اس کے لیے بھی ہماری ایک بھرپور پلاننگ ہے جو کہ انشاءاللہ اسی سال کے دوران ہم اس کو پوری طرح سے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے. وسائل کم ہے, کوئی شک نہیں ہے, ضرورتیں بہت زیادہ ہیں پاکستان کی, اور لیکن وسائل میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے اضافہ ہوا ہے پچھلے 3-3.5 سالوں میں, اور ان وسائل کو ہم اس وقت ان منصوبوں پہ خرچ کر رہے ہیں. ابھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے جناب چیئرمین, تو وہ جانتے ہیں کہ یہ سارے جو منصوبوں کی میں بات کروں, خاص صرف روڈ سیکٹر میں, صرف کمیونیکیشن سیکٹر میں 1000 جو ہے وہ بلین روپیہ 1000 بلین روپیہ جو ہے وہ ان منصوبوں پہ حکومت پاکستان اس وقت خرچ کر رہی ہے, 1000 بلین. اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سڑک سب سے پہلا زینہ ہوتا ہے ترقی کا. اگر سڑک ہوگی تو پھر ہسپتال بھی بنے گا, سڑک ہوگی تو اسکول, کالج, یونیورسٹی بھی بنے گی, سڑک ہوگی تو انڈسٹری بھی لگے گی, سڑک ہوگی تو کسانوں کا پروڈیوس ہے جو وہ مارکیٹس کے اندر بھی پہنچے گا, سڑک ہوگی تو مزدوروں کو, کاشتکاروں کو روزگار ملے گا, اور سڑک ہوگی تو لوگ قریب آئیں گے, جیسے میں نے پہلے آپ کو بھی کہا ہے. تو یہ سڑک جو ہے اس کا بنیادی کردار ہے ترقی میں. جن ملکوں نے بھی ترقی کی ہے سب سے پہلے انہوں نے فوکس کیا ہے سڑکوں پہ, ہائی ویز پہ, موٹر ویز پہ, جو کہ ہماری 90s کی جو ہے وہ ویژن تھا ہمارا 1990 سے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اسی وقت میں ان لائنز پہ کام کر رہا تھا کہ صرف پشاور سے اسلام آباد, اسلام آباد سے لاہور موٹر وے نہیں بننی چاہیے, یہ آگے کراچی جانا ہے, اس نے گوادر جانا ہے, اس نے پاکستان کے کونے کونے میں پہنچنا ہے. اور اگر وہ تسلسل جاری رہتا تو آج یعنی کہ جگہ جگہ پہ الحمدللہ یہ موٹر ویز بن چکی ہوتی. لیکن کیا وجہ ہے کہ کام وہیں کہ لاہور رک گیا, آگے نہیں بڑھا. ان چیزوں کو آپ کو بھی سوچنا چاہیے, اور نہ بڑھایا گیا. پھر یہاں پر ایسے بھی دور آئے ہیں جب کہ یہاں بجلی ناپید ہو گئی. بھائی اس کا حساب کتاب ضرور ہونا چاہیے, ضرور ہونا چاہیے. یہ سوالات پوچھنے چاہیے کہ کیوں اس ملک کے ساتھ اتنا بڑا ظلم کیا گیا کہ یہاں بجلی تک جو ہے وہ لوگوں کو نہیں ملتی رہی. اور آج نہ صرف بجلی ماشاءاللہ آ رہی ہے, بجلی کے ریٹس بھی کم ہو رہے ہیں. اب جو ہم جو اس کوئلے سے بجلی بنائیں گے, کوئلے سے جو بجلی بنے گی اس کی قیمت بھی کم ہوگی. ہماری انڈسٹری چلے گی, ہمارا ایگریکلچر چلے گا, ہمارے ملک کے اندر پروڈکشن کم سستی ہوگی, ہمارے لوگوں کو کم قیمتوں پہ چیزیں جو ہیں وہ دستیاب ہوں گی. پاکستان ایکسپورٹس میں کمپیٹ کر پائے گا. پاکستان کے اندر مصنوعات کی قیمتوں میں کمی آئے گی اگر بجلی کے ریٹس کم ہوں گے. اگر بجلی کے ریٹس زیادہ ہیں, خدا نہ خواستہ جیسے کہ بہت زیادہ تھے جب ہم آئے ہیں, اور ہم نے اس میں کافی کمی ہم لے کے آئے ہیں, اگر ریٹ زیادہ ہوتے تو پھر
कहाँ की कंपटीशन और कहाँ का हम मुकाबला कर सकते हैं। आज अल्लाह के फजल करम से बिजली इंडस्ट्री में सनतों के लिए 100% बिजली मुहैया की जा रही है, कोई लोड शेडिंग नहीं हो रही, 1 घंटे की भी लोड शेडिंग नहीं होती, और गैस भी मिल रही है, बिजली भी मिल रही है, घरेलू सार्फिन को भी इंशाल्लाह मिलेगी, और उसमें भी इंशाल्लाह कोई जो है वो तातुल नहीं आएगा। तो मैं समझता हूँ कि हम इन चीज़ों पे तवज्जो दे रहे हैं। धरनों वर्नों के लिए हमारे पास वक्त नहीं है, हमारे पास जो है ना वो ये अपना जो वो करते रहे धरने, हम इंशाल्लाह अपने काम को करते रहेंगे, लोगों को पता लगता रहेगा कौन धरने वाले ही हैं सिर्फ और कौन तरक्की वाले हैं। तो हम तो समझते हैं कि हमारा एजेंडा है तरक्की, हमारा एजेंडा है खुशहाली, और इसमें इंशाल्लाह हम किसी से पीछे नहीं रहेंगे। इसमें आओ इसमें आके हमारा मुकाबला करो, कहो कि जनाब इसमें हम आपका मुकाबला करते हैं, फिर इंशाल्लाह देखें फिर लोग पाकिस्तान के जो है वो उसका फ़ैसला करेंगे। लेकिन धरनों और इन चीज़ों का तो फ़ैसला लोग पहले ही कर चुके हुए हैं, और लोग जानते हैं कि कौन काम करते हैं और कौन जो है वो अपना इन चीज़ों में वक्त ज़ाया करते हैं। ख़वातीन और हज़रात, मुझे बड़ी खुशी है कि आज मैं बड़े अच्छे काम के लिए यहाँ पे आया हूँ। अभी माशाल्लाह जो मुझे सबसे बड़ी खुशी है, मुराद अली शाह साहब भी यहाँ पे बैठे हुए हैं। थर के अंदर अब जो हमारी कोयले की कान है, और जो उस पे अब काम जो हो रहा है, उस कान से कोयला हासिल किया जा रहा है। कोयला हासिल करके हम वहीं पावर प्लांट्स भी लगा रहे हैं, बिजली के कारखाने लगा रहे हैं। ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। और जो मैंने अभी आपको कहा कि बिजली इंशाल्लाह आने वाले वक्त में सस्ती होगी, मुझे थर से बड़ी उम्मीद है कि इंशाल्लाह थर के कोयले से जो बिजली बनेगी वो बहुत ही मुनासिब रेट्स के ऊपर बिजली बनेगी, उसकी कॉस्ट भी कम आएगी, उसका बहुत फ़ायदा जो है वो पाकिस्तान को पहुँचेगा, सिंध को पहुँचेगा, उसका फ़ायदा बाकी पाकिस्तान को पहुँचेगा। ये बहुत खुशी की बात है। और ये काम जो है ये आज जब से पाकिस्तान बना है, आज 70 साल के बाद पहली दफ़ा ये काम शुरू हो रहा है, जो कि किसी भी एक अजूबे से कम नहीं है। और इसके लिए मैं जितनी भी आपको मुबारकबाद दूं, और सिंध को भी मैं इस सिलसिले में मुबारकबाद देना चाहता हूं, और ख़ुद जो है वो पाकिस्तान के अवाम को भी मुबारकबाद देना चाहता हूं कि ये इंशाल्लाह बिजली के कारखाने जो लगने शुरू हो गए हैं, ये इंशाल्लाह चंद सालों में मुकम्मल हो जाएंगे, 2-3 सालों में, और फिर इंशाल्लाह इससे पूरा जो है वो पाकिस्तान को एक नई बिजली इंशाल्लाह मिलनी शुरू होगी, जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। अल्लाह ताला आप सबको खैर व बरकत अता फरमाए, और इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी जब ये मोटरवे बिल्कुल मुकम्मल हो जाएगी। पाकिस्तान पाइंदाबाद। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कराची में मोटरवे M9 के इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का कहना है कि मुझे थर से बहुत उम्मीदें हैं, जल्द ही कोयले से बिजली पैदा करने के मंसूबे शुरू किए जाएंगे और बहुत सस्ती बिजली मुल्क भर में फराहम की जाएगी। वज़ीर आज़म का ये भी कहना था कि हम मुस्तकबिल के बारे में सोचते हैं, माजी के बारे में सोचकर वक्त ज़ाया करना पसंद नहीं है उन्हें। उनका ये भी कहना था कि धरने देने का वक्त नहीं है हमारे पास, हम उन लोगों में से नहीं हैं जो कि धरने दे के कौम का वक्त ज़ाया करते हैं। और वज़ीर आज़म का ये भी कहना था कि सड़कें इसलिए बनाई जा रही हैं ताकि आम आवाम को फ़ायदा हो सके। वो लोग जो कि चार्टर तैयारों में सफ़र करते हैं, उन्हें सड़कों की अहमियत का अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि उनका आम आवाम से बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के यहाँ मौजूद होने को, इस तकरीब में मौजूद होने को भी सराहा, और उन्होंने ये भी कहा कि थर से उन्हें बहुत उम्मीदें वाबस्ता हैं। जल्द ही थर से कोयला बरामद किया जाएगा और फिर कोयले से आने के मंसूबे जल्द ही लगाए जाएंगे ताकि मुल्क भर में सस्ती बिजली फराहम की जाए। और 2018 तक उनका कहना था कि लोड शेडिंग बहुत कम हो चुकी होगी, मुल्क भर में लोड शेडिंग का मसला बहुत हद तक उस पर काबू पा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का कहना था कि कौम जानती है कि कौन काम कर रहा है और कौन वक्त ज़ाया कर रहा है। हम धरनों में पड़ने वाले नहीं हैं और जल्द इन मंसूबों की तकमील होगी।